وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی، کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا. اس ایک اللہ کا ماننے والا بنایا. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام دنیا و آخرت کی کامیابی کے ذرائع و وسائل میں سے بڑا ہی بہترین اور کامیاب ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، آدم علیہ الصلاۃ والسلام اور بنو آدم کی ابتدا اس دنیاوی زندگی میں آزمائش کی خاطر ہوئی ہے. رب ذوالجلال نے آدم و ابلیس سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ قَالَ اهْبِطُوا مِنْهَا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، کہ تم لوگ اس سرزمین پر ایک دوسرے کے دشمن بن کر کے نازل ہو جاؤ. ابلیس کی طرف سے، شیاطین کی طرف سے یہ انسان دشمنی ایک ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ابدی دشمنی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انسان ایک معاشرتی مخلوق ہے. یہ اکیلا زندگی نہیں گزار سکتا. اسے ایک معاشرہ، ایک سوسائٹی، ایک خاندان چاہیے. انسانوں کا ایک اجتماع چاہیے کہ جن کے ساتھ مل کر کے، رہ کر کے وہ زندگی کو بہتر انداز سے گزار سکے. اور انسان کی دنیاوی زندگی ایک امتحان ہے، ایک آزمائش ہے، جس میں کامیابی اللہ کی رضامندی کا اسے حقدار بنا دیتی ہے، جنتوں کا حقدار بنا دیتی ہے، اور جس کی ناکامی اسے اللہ کے غضب، اللہ کی ناراضگی کا حقدار بنا دیتی ہے اور جہنم رسید کر دیتی ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا تو اسے سیدھا اور غلط دونوں راستے بتا دیے. کہا اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، کہ ہم نے انسان کو راستہ تو بتا دیا اب وہ شکر گزار رہ کر کے زندگی گزارے یا ناشکرہ رہ کر کے اس دنیا سے چلا جائے۔ ایک طرف سے اللہ کی تائید، اللہ کی مدد، اللہ کی طرف سے رسول، اللہ کی طرف سے نبی، اللہ کی کتابیں، اللہ کی مدد ہے، تو دوسری طرف سے اس کے نفس کی طرف سے اٹھنے والے وسوسے، خاندان میں اٹھنے والے فتنے، یہ رنگین دنیا جو اسے اپنی طرف کھینچے، یہ دوست و احباب جو اسے برائیوں پر آمادہ کریں، یہ شیاطین، چاہے شیاطین ہو، انسانی شیاطین ہو کہ جناتی شیاطین، اسے راہ راست سے ہٹانے کی کوشش کریں۔ یہ دونوں کی ایک کشمکش جاری ہے، یہ رساکشی، ان دونوں کے درمیان ایک مسلمان کی زندگی ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے کامیابی کے راستے بتائے، اور جو طریقے اللہ تعالیٰ نے سکھائے ہیں یا جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ عبادت کے شکل میں، عبادت کے طور پر خاص کر لی ہیں، ان میں سے ایک چیز سے متعلق میں آج آپ کے سامنے بات کروں گا، اور وہ ہے استعاذہ۔ استعاذہ، استعاذہ کہتے ہیں عربی زبان میں کسی کی پناہ میں چلے جانا۔ کسی کا ڈر آپ کو لگا ہو تو آپ اس سے بچا کر کے کسی کی پناہ اور کسی کی حفاظت میں چلے جاتے ہیں، یہ استعاذہ ہے۔ اور استعاذہ اللہ کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت ہے، جو کام بندہ صرف اللہ کے لیے کرے، جیسے قربانی کرنا ہو، نفع و نقصان کی مکمل امید رکھنی ہو، اور کسی بھی قسم کے شر سے پناہ طلب کرنا ہو، تو یہ اکیلی اللہ کی ذات ہے جو انسان کو پناہ دے سکتی ہے۔ جو پناہ دے تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور جو نقصان پہنچانا چاہے تو کوئی پناہ نہیں دے سکتا۔ اب یہ استعاذہ، جس کو ہم اس کی تفصیل میں کہیں تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا اس کے مختلف صیغے ہیں۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، مختلف طریقے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے وارد ہیں، لیکن مختصر سا صیغہ جو عوام کی زبان پر بہت زیادہ عام ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اس کا معنی کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، اور یہ کیوں پڑھا جاتا ہے؟ اعوذ باللہ، میں اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آنا چاہتا ہوں، میں اللہ کی حفاظت مانگتا ہوں، من الشیطان الرجیم، یہ مطرود ملعون شیطان سے، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، یعنی اس کے ہر قسم کے وسوسوں سے، اس کے نقصانات سے، اس کے شرور سے، اور اس کے کسی بھی قسم کی تکلیف سے پناہ چاہتے ہوئے اللہ کی پناہ میں آ جائیں۔ یہ ہے کلمہ استعاذہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ قرآن مجید کی مختلف آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے، اس کے مختلف اسباب ہیں۔ سورہ اعراف ہم لے لیں، سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے آدم و ابلیس کا واقعہ پیش کیا کہ اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت میں بسایا، ان کے ساتھ ماں حوا کو رکھا، ابلیس نے وسوسے ڈالے، اللہ کی نافرمانی ہو گئی، اللہ کی اس نافرمانی کی وجہ سے آدم علیہ السلام جنت سے نکالے گئے، انہوں نے توبہ مانگی، اللہ نے توبہ قبول کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں آزمائش کے لیے اتار دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہم تمام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یا بنی آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون۔ کہ اے آدمیوں ذرا غور سے سنو کہ جس طریقے سے شیطان نے تمہارے والدین کو، تمہارے ماں باپ کو ورغلا کر کے جنت سے نکلوا دیا، ویسے شیطان تمہیں کہیں دھوکہ نہ دے دے، تمہیں کوئی آزمائش میں نہ ڈال دے۔ شیطان نے ان کے لباس اتروا دیے تھے، ان کی شرمگاہیں دکھلا دی تھی۔ اب یاد رکھو کہ شیطان اور شیطان کا قبیلہ، شیطان کا خاندان، شیطان کی نسل تمہیں دیکھتی ہے، اور ایسے دیکھتی ہے کہ تم کو احساس تک نہیں ہوتا۔ ان کی نظر سے تم چوک نہیں سکتے، ان کی تم نظر میں ہو، تم ان کو دیکھ نہیں پاؤ گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے شیطان کو ان لوگوں کا دوست بنایا ہے جو اللہ پر ایمان نہیں رکھا کرتے۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے شیطان کے شر، شیطان کے مکر سے بچنے کی خاص طور پر تاکید کی ہے۔ ایک اور آیت میں رب الجلال نے کہا ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، ہمیشہ تم اس کو اپنا دشمن تصور کرو، دشمن مان کے چلو۔ ایک اور جگہ رب الجلال نے کہا افتتخذونه وذریته اولیاء من دونی وهم لکم عدو، کہ کیا عجیب معاملہ ہے تم لوگوں کا کہ تم شیطان اور شیطان کی ذریت کو اپنا دوست بنا بیٹھے ہو۔ تم نے مجھے چھوڑ دیا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم نے مجھے چھوڑ دیا، تم نے شیطان اور شیطان کی ذریت کو اپنا دوست بنا لیا، جبکہ وہ حقیقت میں تمہارے دشمن ہیں۔ تو یہ آیتیں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ شیطان کے شر سے پناہ مانگنا یہ ہر انسان پر واجب ہے، جب تک وہ شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ میں نہ آ جائے اس کی سلامتی نہیں ہو سکتی، وہ محفوظ نہیں رہ سکتا۔ اور خصوصی طور پر اس وجہ سے بھی کہ ابلیس نے اللہ کے ہاں قسم کھائی تھی، کہا تھا فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، کہ تیری عزت کی قسم ہے میرے پروردگار، میں سب کو گمراہ کر کے رہوں گا، میں سب کو تیرے راستے سے ہٹا دوں گا۔ تو ایسے حالات میں واجب ہے ایک مسلمان پر، لازم ہے ایک مسلمان پر کہ وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا رہے، شیطان سے حفاظت کی اللہ سے دعائیں مانگتا رہے۔ اسی وجہ سے قرآن مجید میں، احادیث مطہرہ میں کئی ایسی جگہ ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے کہ تم اللہ کی پناہ طلب کرو، اللہ کی حفاظت میں آتے رہو، شیطان کے شر سے اللہ کی حفاظت مانگتے رہو۔ اور معزز حاضرین، یہ دشمنی یاد رکھیں مختلف قسم کی ہوتی ہے۔ شیاطین دو قسم کے ہوتے ہیں، انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں، اور شیطان لفظ یا تو لفظ شتنا یا شاتا سے نکلا ہوا ہے، جس کا معنی ہوتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے دھتکارا ہوا، جس کی طبیعت میں شرارت ہوتی ہے۔ تو کچھ انسان بھی ایسے ہوتے ہیں جن کی طبیعت میں شرارت ہوتی ہے، شیطانیت ہوتی ہے، وہ دوسروں کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ اور جنات کی طرف بھی اللہ کے نبی بھیجے گئے، تو جنات میں کچھ مسلمان ہیں تو کچھ اس میں بھی شیاطین ہیں۔ تو شیطان دو قسم کے ہیں، ایک وہ شیطان جو ہمیں دکھتا ہے، ہمارا اپنا دوست، ہمارا اپنا بھائی، ہماری اپنی بیوی، ہمارا اپنا شوہر، ہمارے اپنے ملنے جلنے والے، ہم دیکھتے ہیں۔ لیکن کسی کی شیطانیت پتہ چل پاتی ہے، کسی کی شیطانیت پتہ نہیں چل پاتی۔ وہ ساتھی یا وہ بیوی یا وہ شوہر یا وہ بچے جو آپ کو اللہ کی نافرمانی پر ابھاریں، اللہ کی نافرمانی پر اکسائیں، یاد رکھیں وہ شیاطین الانس ہیں، وہ شیاطین الانس ہے، وہ شیطان کی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں، تو اس سے بھی بچنا ہے، اس سے بھی اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی ہے۔ اور دوسرے وہ شیطان ہیں جو دکھتے نہیں ہیں، یہ وہ جنات ہیں، یہ وہ جنات ہیں جو انسان کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں، انسان کے دلوں میں خیالات پیدا کراتے ہیں، غلط چیزوں کو مزین اور عمدہ کر کے دکھاتے ہیں، بہتر کر کے دکھاتے ہیں۔ دونوں سے پناہ مانگنے کا حکم دیا گیا، دونوں سے پناہ مانگنے کا حکم دیا گیا۔ اور سورہ اعراف کی یہ آیت خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین، یہ جو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ذکر کیا ہے کہ اے نبی آپ درگزر کرتے رہو، بھلائیوں کا حکم دیتے رہو، اور جب جاہلوں سے پالا پڑے تو اپنا منہ پھیر لو، ان کی طرف توجہ نہ کرو، ان سے جھگڑو نہیں، ان کے منہ کو نہ لگو۔ یہ اللہ نے ایک حکم دیا، یعنی درگزر کر دو، چھوڑ دو، بھلائی کا حکم دے دو، بھلی بات کہہ دو، ان کے منہ کو نہ لگو۔ اور دوسرا حکم اللہ نے دیا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ، کہ جب شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ تمہارے دل میں آئے، وہ تمہیں بہکائے، تمہارے دل میں کوئی غلط بات پیدا ہو جائے، کسی گناہ پر تمہیں آمادگی محسوس ہو، فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو، اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو، اِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، کیونکہ اللہ تعالیٰ تمہاری مانگی ہوئی پناہ کو سنتا ہے، شیطان کے وسوسوں کو جانتا ہے، اور اسے پتا ہے کہ کس طریقے سے تمہیں اس سے حفاظت کرنی ہے۔ اِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، وہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ تو معزز حاضرین، ان دو آیتوں میں اور ایسی ہی کچھ اور جگہ آیتیں ہیں، سورہ فصلت میں ہے، سورہ مؤمنون میں ہے، اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ایک جگہ درگزر کا حکم دیا، دوسری جگہ استعاذے کا، اللہ کی پناہ مانگنے کا حکم دیا۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ اگر یہ وسوسے انسان کی طرف سے آئیں، معاشرتی انسان ہے، ساتھ مل جل کے رہنے والا ہے، اگر انسانوں کی طرف سے وسوسے آئے تو انسانوں کی طبیعت خیر ہے، انسانوں کی طبیعت میں اللہ نے خیر رکھا ہے، اس سے درگزر کرو، اسے معاف کرو، ہو سکتا ہے کہ وہ نصیحت حاصل کر لے، ہو سکتا ہے کہ وہ سدھر جائے، ہو سکتا ہے کہ اس احساس ہو کہ میں نے ظلم کیا، میں نے غلطی کی، مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کے ساتھ درگزر کا اللہ نے حکم دیا، اعراض کرنے کا حکم دیا۔ لیکن جب شیطان کی طرف سے وسوسے کا حکم آیا تو اللہ نے اپنی پناہ کے مانگنے کا حکم دیا، کیونکہ شیطان کے شر سے سوائے اللہ کے کوئی بچانے والا نہیں ہے، شیطان کے شر سے سوائے اللہ کے کوئی نجات نہیں ہے، کوئی بچانے والا نہیں ہے۔ اگر وہ وسوسے ڈال دے، وہ گمراہ کرنے کے لیے آ جائے، تو صرف اللہ کے کلمات ہیں، اللہ کی پناہ ہے، اللہ کی تائید ہے، اللہ کی مدد ہے جو انسان کو بچا سکتی ہے۔ انسان اپنی طاقت کے بل بوتے پر شیطان کے شر سے بچ نہیں پائے گا، شیطان کے شر سے بچنے کی اسے کوئی طاقت نہیں دی گئی۔ اگر ہے طاقت تو اللہ کے کلمات، اللہ کی مدد، اللہ کی تائید ہے جو اسے شیطان سے بچا سکتی ہے۔ تو اسی بات کا اسے حکم دیا گیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کر لے، اللہ کی حفاظت میں چلے جائے، اور جب بندہ اللہ کی حفاظت میں چلا جائے تو شیطان اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، شیطان اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یہ ایک غیبی طاقت ہے، ایک غیبی وسوسہ ہے جس پر انسان کو کوئی طاقت نہیں ہے، انسان کا کوئی اقتدار نہیں ہے، انسان اپنا کوئی اختیار نہیں رکھتا۔ اور معزز حاضرین، قرآن مجید کی اگر آیتیں ہم دیکھیں یا نبی کریم علیہ السلام کی دعائیں ہم دیکھیں تو نبی کریم علیہ السلام سے مختلف دعائیں ہیں جس میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے اللہ کی پناہ طلب کی، جیسے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من شر کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، اعوذ بوجہک الکریم، اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر۔ یہ دو تین دعائیں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی، ان تمام دعاؤں میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے اللہ کی پناہ طلب کی ہے، اللہ کے کلمات کے ذریعے، اللہ کے چہرے مبارک کے ذریعے۔ اعوذ بکلمات اللہ التامہ، اے اللہ میں تیرے پاکیزہ مکمل کلمات کے ذریعے تیری پناہ طلب کرتا ہوں، من شر کل شیطان وہام ومن کل عین لام، ہر شیطان کے شر سے، شیطان کے ہر شر سے اور نظر بد سے، ہر قسم کی غیبی چیزوں سے، نقصان پہنچانے والی چیزوں سے، زہریلی چیزوں سے، اے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے مختلف احادیث میں پناہ مانگنے کا حکم ملا ہے، تو صرف اللہ کی ذات سے پناہ مانگنے کا حکم ملا ہے، سوائے اللہ کے کوئی ان کو پناہ دینے والا نہیں ہے۔ اب ایسی چیزوں میں جو غیبی طاقتیں ہوں، جس پر انسان کا اپنا اختیار نہ ہو، جس پر انسان کو طاقت حاصل نہ ہو، سوائے اللہ کے کسی اور سے پناہ مانگنا، سوائے اللہ کے کسی اور کا نام لینا، سوائے اللہ کے بتائے ہوئے، اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے طریقے کو چھوڑ کر کے کسی اور طریقے کو اختیار کرنا، تعویذ پہن لینا، مختلف قسم کے تصویریں لا کر کے لٹکا دینا، نقشے لا کر کے لٹکا دینا، ان تمام سے کوئی حفاظت نہیں ہوگی۔ حفاظت ہوگی تو اللہ کی مدد سے ہوگی، کیونکہ غیبی طاقتوں کو زیر کرنے کا اگر اختیار کسی کو ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کو ہے۔ اللہ کے علاوہ غیبی طاقتوں کو رد نہیں کر سکتا، کوئی ہٹا نہیں سکتا، بڑے سے بڑا پہلوان کیوں نہ آ جائے، جب شیطان کے شر میں مبتلا ہو جائے تو اس کو سوائے اللہ کے ساتھ، سوائے اللہ کی مدد کے کوئی بچا نہیں سکتا، کوئی پناہ نہیں دے سکتا۔ اسی وجہ سے یاد رکھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کہ بندہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آئے، اللہ کی حفاظت میں آئے، شیطان رجیم کے شر سے، اس کے وسوسوں سے، اس کے ہر قسم کے اکسانے سے، اس کے نقصان سے، جب تک اللہ کی پناہ میں نہ آئے کوئی اس کی حفاظت کرنے والا نہیں ہے۔ اور معزز حاضرین، اسی پناہ کی خاطر قرآن مجید کی دو ایسی صورتیں اللہ نے نازل کی جو قرآن کے علاوہ اللہ کی کسی اور کتاب میں نہیں ہیں، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس۔ یہ عظیم صورتیں ہیں، یہ عظیم صورتیں ہیں، سب سے طاقتور اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، شیطان سے پناہ دلانے میں، شیطان سے حفاظت کروانے میں اس سے بڑی کوئی اور بات نہیں ہو سکتی۔ قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ دو عظیم صورتیں اللہ تعالیٰ نے شیطان کے شر سے پناہ کی خاطر نازل کی ہیں۔ تو معزز حاضرین، انسان کبھی کسی اپنے زعم میں مبتلا نہ ہو جائے، کبھی کوئی انسان اپنے عبادتوں پر، اپنی ریاضتوں پر، اپنی نیکیوں پر، اپنی قربانیوں پر بھروسہ کر کے نہ بیٹھے، بلکہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا رہے، کیونکہ پتہ نہیں کب شیطان اسے گمراہ کر دے، کسی غلط راستے پر لگا دے۔ اور معزز حاضرین، میں کچھ جگہیں بتاتا ہوں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے احادیث میں، قرآن کی مختلف آیات میں ثابت ہیں کہ جہاں پر انسان کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ شیطان سے یہاں پر خاص طور پہ پناہ مانگ لیا کرے۔ ان جگہوں میں سے اگر کوئی قرآن مجید کی تلاوت کرنا چاہے تو اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا، فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ۔ سورہ نحل کی آیت ہے، اللہ نے کہا کہ جب تم قرآن پڑھنے بیٹھو تو شیطان رجیم سے اللہ کی پہلے پناہ طلب کر لو، پہلے پناہ مانگ لو، اس کے بعد اللہ کے کلام کی تلاوت کرنا، قرآن مجید کی تلاوت کرنا۔ مفسرین اس آیت میں لکھتے ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ہے، اور اس حکم کے جو فائدے ہیں وہ یہ ہیں کہ جب بندہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر کے کسی کلام کو شروع کرے گا تو اس کے بعد شروع ہونے والا کلام، یاد رکھیں، یہ اللہ کا کلام ہوگا، اللہ کا کلام ہوگا۔ اسی لیے سوائے قرآن کے کسی اور کے ساتھ اعوذ باللہ نہیں ہے، سوائے اللہ کے کلام کے کسی اور کے ساتھ اعوذ باللہ پڑھنے کا حکم نہیں ہے، قرآن مجید کے ساتھ یہ حکم خاص ہے۔ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ، کہ جب تم تلاوت کرنے کے لیے بیٹھو، تلاوت کرنا چاہو تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرو، کیونکہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، اور جب بندہ پڑھے تو غور و فکر اسے کرنی چاہیے، اسے تدبر کرنا چاہیے، اس کے معنی پر اسے سوچنا چاہیے اور اس سے اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، اور جو اس کے احکام ہیں، جو اس کے نواہی ہیں، جس کا اللہ نے حکم دیا، جس سے اللہ نے روکا ہے، ان کو سامنے رکھ کر کے اپنی زندگی کو جانچنا چاہیے۔ اس میں جو واقعات اللہ تعالیٰ نے بیان کیے، جن واقعات میں نبیوں کے ماننے والوں کی کامیابیوں کا ذکر ہے، ان واقعات کو دیکھ کر کے عبرتیں حاصل کرنی چاہیے۔ ان میں جو واقعات ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کے واقعات ذکر کیے، ان کی سزاؤں کا تذکرہ کیا، اس سے پناہ طلب کرنی چاہیے۔ یہ تمام چیزیں اسی وقت ممکن ہیں جب شیطان اس کے فکر و خیال میں داخل نہ ہو، شیطان اس کے فکر و خیال میں داخل نہ ہو۔ اس کے اور اس کے تدبر کے درمیان، قرآن سمجھنے اور اس کے درمیان شیطان رکاوٹ نہ بنے۔ اس وجہ سے قرآن مجید میں فوری اللہ نے حکم دیا، فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، کہ جب قرآن پڑھو تو سب سے پہلے شیطان رجیم سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کر لو، اس کی حفاظت میں آ جاؤ، پھر قرآن مجید کی تلاوت کی ابتدا کرنا۔ معزز حاضرین، جہاں پر قرآن مجید، اس کی تلاوت کا ایک ایک حرف کا اجر و ثواب اللہ نے رکھا ہے، ایک ایک حرف پر 10 نیکیوں کے اللہ نے وعدے کیے ہیں۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک ہدیہ ہے، اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہے، لیکن اس کا سب سے عظیم مقصد، اس کا سب سے عظیم مقصد جس کی خاطر اللہ نے قرآن کو نازل کیا، وہ اس کے معنی کو سمجھنا، اس پر غور و فکر کرنا، اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرنا، یہ حقیقی مقصد ہے جس کی خاطر اللہ نے قرآن مجید کو نازل کیا۔ تو معزز حاضرین، اس حکم کے ساتھ قرآن مجید کے مقصد کو الگ کر کے دیکھیں تو ہماری تلاوتیں جو صرف تبرک کے لیے ہوتی ہیں، صرف تبرک کے لیے ہوتی ہیں، یاد رکھیں یہ تلاوتیں اگرچہ ہمیں اجر و ثواب کا فائدہ پہنچا دیں، اجر و ثواب کے مستحق ہو جائیں تو ہو جائیں، لیکن جو حقیقی فائدہ ہے اس سے اس وقت تک ہم محروم رہیں گے جب تک کہ اس کے معنی و مطلب کو ہم نہ سمجھیں۔ اور اسی طریقے سے جہاں جہاں پر اعوذ باللہ پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، نماز کے لیے جب بندہ کھڑا ہو جائے، تکبیر تحریمہ کہہ لے، تلاوت کی ابتداؤں سے کرنی ہے، سورہ فاتحہ سے پڑھنا ہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے، آپ کا یہ عمل ہے کہ آپ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ یہ پڑھ لیا کرتے تھے۔ نماز میں، حالت نماز میں بھی جب سورہ فاتحہ کی تلاوت ہو، قرآن مجید کی تلاوت کی ابتدا ہو، ہر رکعت میں جب آپ سورہ فاتحہ کی تلاوت کے لیے اٹھ کر کھڑے ہو کر کے رکعت شروع کریں گے، سب سے پہلا کام آپ کو اعوذ باللہ پڑھنا ہے، سب سے پہلا کام آپ کو اعوذ باللہ پڑھنا ہے، اگرچہ آپ حالت نماز میں ہیں، لیکن جیسا حدیث میں آتا ہے کہ جب اقامت ہوتی ہے تو شیطان بھاگتا ہے مسجدوں سے، اقامت ختم ہو جائے تو دوبارہ داخل ہو جاتا ہے مسجدوں میں، صفوں کے درمیان خلل ہو صفوں کے درمیان گھس جاتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے، حساب و کتاب یاد دلاتا ہے، دنیاوی چیزوں کو اس کے ذہن و دماغ میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو پھر بھی وہاں اسی بات کا حکم ہے کہ تلاوت کی ابتدا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے ذریعے آپ کریں، شیطان الرجیم سے اللہ کی پناہ طلب کرتے ہوئے آپ اپنی نماز کی ابتدا کریں، رکعت کی ابتدا کریں۔ اس کا حکم اللہ تعالیٰ نے، اس کا حکم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیا ہے۔ اور اسی طریقے سے جہاں پر اعوذ باللہ پڑھنے کا ہمیں حکم ملا، جب بیت الخلاء جائیں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائیں سکھائیں، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، کہ بندہ جانے سے پہلے بسم اللہ، اور بسم اللہ کے تعلق سے ہو سکتا ہے آپ کو پتا ہو کہ جب انسان اپنے کپڑے اپنے بدن سے ہٹاتا ہے، بسم اللہ کہہ کے ہٹائے تو جنات کی آنکھوں اور اس کی شرمگاہ کے درمیان پردہ حائل ہو جاتا ہے، جنات کی نگاہ نہیں پڑ پاتی۔ بسم اللہ کہہ لیں، چاہے بیت الخلاء جا رہے ہوں، چاہے اپنے گھر پہ کپڑے بدل رہے ہوں، چاہے اپنے بدن سے کپڑے، شرمگاہ سے کپڑے ہٹانے کا جس وقت مسئلہ پیش آ جائے، بغیر بسم اللہ کے اگر کوئی کپڑا ہٹائے تو یاد رکھے سیدھے شیاطین کی نگاہ اس کی شرمگاہ پہ جاتی ہے۔ مرد ہو تو شیاطین عورتیں بھی ہوتی ہیں، عورتیں ہوں شیاطین مرد بھی ہوتے ہیں۔ تو بسم اللہ کہے، اس کے بعد اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، خبیث مردوں خبیث عورتوں سے، شیاطین سے، جنات سے، اے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر کے بیت الخلاء میں جانے کا حکم دیا گیا، یہ کہہ کر کے بیت الخلاء میں ہو جائے۔ تو معزز حاضرین، اگر وہ بیت الخلاء میں یہ نہ کہہ کر کے جائے تو شیاطین سے محفوظ نہیں رہ پائے گا، شیاطین کھیلیں گے اس کے ساتھ، اس پر سوار ہو جائیں گے، اس کو وسوسوں کا شکار کر دیں گے، اس پر کئی قسم کے حملے ہو سکتے ہیں، کیونکہ گندی جگہیں جنات کے بسنے کی جگہیں ہوا کرتی ہیں۔ یہ حمامات ہوں، جو ٹوائلٹس ہوتے ہیں، یہ شیاطین کے بسنے کی جگہ ہے، شیاطین کے بسنے کی جگہ ہے۔ تو بغیر اعوذ باللہ کے بندہ اس میں داخل نہ ہو، بغیر اعوذ باللہ کے بندہ اس میں داخل نہ ہو۔ تو معزز حاضرین، یہ بھی ایک جگہ ہے جہاں پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اللہ کی پناہ میں داخل ہو کر کے وہاں جانے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی مکمل زندگی میں شیطان سے محفوظ رکھے اور اپنی حفاظت میں اللہ تعالیٰ ہمیں رکھے، آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد۔ معزز حاضرین، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ وہ پاکیزہ کلمات ہیں کہ اس کے فوائد میں علماء نے لکھا ہے کہ جب بندہ یہ کلمات ادا کر لے تو اس کا منہ پاک و صاف ہو جاتا ہے، اس کے منہ سے گندگیاں نکل جاتی ہیں، اس کے منہ کو اللہ تعالیٰ بابرکت بنا دیتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ منہ کی پاکی کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ کلمہ اگر بندہ پڑھ لے تو اس کے فوائد میں علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ اس میں بندہ اعتراف کر رہا ہے، مان رہا ہے، سمجھ رہا ہے، یہ عقیدہ اپنے دل میں رکھ رہا ہے کہ میں کمزور ہوں، میری کوئی طاقت نہیں ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ اپنے رب کی عظمت کو محسوس کر رہا ہے، اپنے رب کی کبریائی کو، اس کی طاقت کو محسوس کر رہا ہے، اور وہ اپنے معاملات کو اپنے رب کے حوالے کر رہا ہے کہ وہ ہے جو پناہ دے دے تو کوئی نہیں ہے جو اس کو اس کی پناہ سے نکال سکے۔ تو اس میں ایک قسم سے اعتراف ہے بندے کا، بندہ اعتراف کرتا ہے کہ میں کمزور ہوں، میرا رب طاقتور ہے، اور اگر وہ پناہ دے دے تو کوئی نہیں ہے جو اس کو نقصان پہنچا سکے یا اسے کسی قسم کے وسوسوں کا شکار بنا سکے۔ اور یہ بھی عقیدہ اس کے دل میں آ جاتا ہے کہ اس شیطان رجیم سے بچانے والی اللہ کی ذات ہے، کوئی اور ذات نہیں ہو سکتی، صرف اللہ کی ذات ہے جو بچا سکتی، کوئی اور نہیں بچا سکتی۔ یہ مختلف فوائد ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے جو علماء نے لکھے ہیں، علماء نے بیان کیے ہیں۔ اور معزز حاضرین، جن جگہوں پر قرآن مجید میں، احادیث مطہرہ میں ہمیں اعوذ باللہ پڑھنے کا حکم ملا ہے، ان میں سے ایک جگہ یہ بھی ہے کہ جب بندے کو غصہ آ جائے، جب بندے کو غصہ آ جائے تو اعوذ باللہ وہ پڑھ لے۔ بخاری مسلم کی روایت میں ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک آدمی کو دیکھا کہ کسی اور سے جھگڑا کر رہا ہے، جھگڑے میں بہت غصے میں ہوا ہے، بہت غصہ وہ ہو چکا ہے، بڑی غصے کی حالت میں ہے، اس کا چہرہ لال ہو چکا ہے، اس کی گردن کی رگیں پھول گئی ہیں۔ اس حالت کو دیکھ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مجھے ایک ایسا کلمہ پتا ہے، اگر یہ اتنی تکلیف دہ سخت غصے کی حالت میں بھی اگر وہ کلمہ کہہ لے تو پورا غصہ چلا جائے گا۔ آپ نے کہا اسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے، اسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے۔ اگر یہ وہ پڑھ لے تو یاد رکھے پورا غصہ کافور ہو جائے گا، پورا غصہ چلا جائے گا، کیونکہ غصہ حقیقت میں ایک انگارہ ہے جو شیطان انسان کے دل پہ رکھ دیتا ہے، جس سے وہ ابلنے لگتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو غصے کے علاج بتائے ہیں، ایک علاج یہ بتایا کہ اپنی زبان بند کر لے، ایک لفظ اس کے بعد نہ بولے، اپنی زبان بند کر لے، یہ غصے کا علاج ہے۔ اور غصہ چونکہ انسان کو اکساتا ہے، ابھارتا ہے، جوش دلاتا ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ اگر وہ ٹھہرا ہو تو بیٹھ جائے، بیٹھا ہو تو لیٹ جائے۔ اب لوگوں کی حماقتیں، لوگوں کی جہالتیں کہ اس کلمے کو پڑھتے نہیں ہیں، اور جب پڑھنے کے لیے کہا جائے تو مانتے نہیں ہیں، کہتے ہیں کہ میں حق پہ غصہ ہوا ہوں، میں صحیح بات پہ غصہ ہوا ہوں، غصہ ہونے کا مجھے حق ہے، ٹھیک ہے غصہ ہو، لیکن اعوذ باللہ تو پڑھ لیں۔ اسی حدیث میں آتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر اعوذ باللہ پڑھ لے تو اس سے غصہ چلا جائے گا۔ ایک آدمی نے جا کے اس سے کہا کہ کہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس نے کہا کہ میں دیوانہ ہوں جو کلمہ پڑھوں، وہل ترا بھی من جنون، کہ میں دیوانہ ہوں۔ معزز حاضرین، غصے کی حالت میں جب بندہ اپنے غصے کی انتہا کو پہنچے یا غصے کی ابتدا بھی کیوں نہ ہو، یاد رکھیں شیطان وہاں سے اسے لے کر کے آگے بڑھتا ہے۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ غصے والا انسان اگر سویا ہوا اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے، بیٹھا ہوا انسان کھڑا ہو جاتا ہے، کھڑا ہوا انسان چار قدم آگے بڑھتا ہے۔ کسی نے آپ کو ایسے نہیں دیکھا ہوگا کہ غصے میں آ کر کے پیچھے ہٹے، غصے میں آ کر کے بیٹھ جائے۔ یہ وہی کر سکتے ہیں جن کو اللہ کی توفیق حاصل ہو، جن کو اللہ کی تائید حاصل ہو، جو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں، اور جو یہ نہ پڑھیں وہ آگے بڑھیں گے۔ اور زبان چلانے سے روکا گیا، لیکن افسوس یہ ہے کہ غصے میں زبان کچھ زیادہ ہی چلتی ہے، غصے میں زبان کچھ زیادہ ہی چلتی ہے۔ شیطان بلواتا ہے، شیطان الزام لگواتا ہے، شیطان گالی دلواتا ہے، شیطان بری باتیں کہلواتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے مزاج بتایا، کہا کہ زبان کو بند کر لیں، یہ غصے کا علاج ہے۔ تو معزز حاضرین، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جہاں جہاں پڑھنے کا حکم ہے، اس میں سے ایک یہ ہے کہ بندہ جب غصے کی حالت میں ہو تو اپنے غصے کو روکنے کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا کلمہ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اسے سکون دے دے گا، اور جو انگارہ شیطان نے اس کے دل پہ رکھا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہٹا دے گا، اور اللہ تعالیٰ اس سے کئی قسم کے شرور سے، گناہوں سے، نافرمانیوں سے، ظلم سے، الزام سے اللہ تعالیٰ اسے بچا لے گا۔ اور اسی طریقے سے کئی اور جگہیں ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے یا اللہ کے نبی علیہ السلام نے اعوذ باللہ کا حکم دیا۔ انشاءاللہ اس کو کسی اور موقع پر ہم بیان کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، شریعت کی پابندی کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر سے ہمیشہ ہمیشہ محفوظ رکھے، اس کے وسوسوں سے محفوظ رکھے، اس کے نقصانات سے محفوظ رکھے، اور اس کی کسی بھی قسم کی تائید سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے صحیح معنوں میں اسلام و ایمان کی پیروی کرنے والا، اس کے ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم أصلح لنا دين الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، اللهم اجعل الحياة زيادنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون۔